नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मुल्क की सियासत में घुमसान का रन पड़ चुका है। हर तबका, हर शोबा आपस में नबर्द आज़मा है और जंग बुनियादी तौर पर जमहूरियत और गैर जमहूरी तबकों की है। जंग बुनियादी तौर पर इमरान खान और नवाज शरीफ की है। जंग बुनियादी तौर पर पार्लियामान की और दूसरी जानिब जुडिशरी और इस्टेब्लिशमेंट की है। इसको हम चाहे कोई भी नाम दे दें, लेकिन ये जंग बहरहाल जमहूरी और गैर जमहूरी कुव्वतों के दरमियान है। इसके अंदर बहुत सारे मुजाहरे हो रहे हैं, बहुत सारे वाक़यात हो रहे हैं, बहुत सारी ब्रेकिंग न्यूज़ चल रही हैं, बहुत सारे टिकर्स चल रहे हैं और सनसनी फैलाई जा रही है। लेकिन याद रखिएगा कि जंग के दायरे यही दो हैं और ये जंग उस वक्त तक हल नहीं होगी जब इसमें अमन नहीं होगा, जब तक कहीं कोई ये दायरे आपस में मिलेंगे नहीं, कुछ चीज़ें ओवरलैपिंग नहीं होंगी। अगर ये बंदूकें ताने खड़े रहे तो किसी के हाथ कुछ नहीं आएगा। आज के दिन की कार्रवाई से शुरू करते हैं। आज जनाब सुप्रीम कोर्ट के लार्जर बेंच ने इलेक्शन के हवाले से कार्रवाई का आगाज़ करना चाहा तो जनाब एक मामला सामने आ गया। फारूक एच नाइक ने एक ख़त पढ़ना शुरू कर दिया और वो ख़त ये था कि भाई पीडीएम चाहती है कि 2 जजेस इस बेंच में ना बैठे, इसलिए कि उन पे उन्हें एतबार नहीं है। और ना सिर्फ कि इस मुकदमे में वो ना बैठे, बल्कि किसी भी मुकदमे में ना बैठे। किसी और जगह का जज होता तो वो डूब के मर जाता, शर्म से मुंह छुपाता फिरता। लेकिन ये 2 लोग डटे हुए बैठे हैं जैसे इंसाफ इनके बाप का माल है। तो बहुत ही तज़हीक आमेज़, ज़िल्लत आमेज़ किस्म की कैफियत थी। लेकिन किसको इन चीज़ों की परवाह है? अगर इज़्ज़त की बात होती तो बहुत से पहले ऐसे फैसले ना दिए होते, 3 अरब रुपए की जायदाद ना बनाई होती, कोई और काम किया होता, इंसाफ किया होता, तराजू के दोनों पलड़े बराबर रखे होते, परवेज इलाही की फ़ोन कॉलें ना रिसीव की होती, एक मुजरिम को घर पे ना बिठाया होता। तो ये तो फिर आखिर में होना था। अब यहाँ पे इज्जत गैरत वाला मामला नहीं होता, ये मामलात कुछ और ही सतह पर तय होते हैं और वो उस सतह से आगे निकले हुए 2 अशखास हैं जिनका सारा करियर दागदार है, जिनके सारे मामलात मशकूक हैं, लेकिन वो इंसाफ की मसनद पर बैठे हैं। जिसके ऊपर चाहे लाठी चला दें, जिसका चाहे सर कलम कर दें, जिसे चाहे कैद बामुशक्कत दे दें, तो ये उनकी अपनी मर्जी है, ये उनका अपना इख्तियार है। वो ज़िंदगी कैसे गुजारना चाहते हैं, वो जीना कैसे चाहते हैं, वो मरना कैसे चाहते हैं, वो किस नाम से याद रखे जाना चाहते हैं, तारीख में किस नाम से रकम किए जाना चाहते हैं, ये आपका अपना इख्तियार है। आपके ज़ाती मफादात हर शख्स के बहुत अजीज़ होते हैं। आप ज़ाती मफाद को कौमी मफाद पर तरजीह देते हैं, दबाव में आ जाते हैं, पैसे पकड़ लेते हैं, प्लॉट ले लेते हैं, तो फिर ज़ाती मफादात कौमी मफादात पर गालिब आ जाते हैं। आप ऐसा नहीं करते, दुरुस्त फैसले करते हैं, किसी के दबाव में नहीं आते, अपने फैसलों में हतमी और अटल रहते हैं। अभी मिसाल है काजी फैज़ ईसा की, बिल्कुल सीधे सीधे फैसले करते हैं। उनके ऊपर भी बड़ी सहूबतें आई, उनकी अहलिया पर भी बड़ी सहूबतें आई, डट के खड़े रहे। और ये जो जब्र का निज़ाम है ये इतना फ्रेजाइल है, इतना कमज़ोर है कि अगर कोई एक ऑनेस्ट आदमी डट जाए इस पे, तो सारा निज़ाम जो चाहे करे उसका कुछ नहीं बिगाड़ सकता। जैसे काजी फैज़ ईसा का कोई कुछ नहीं बिगाड़ सका। अब वो चीफ जस्टिस बनेंगे तो फिर बहुत सारे लोगों को इसमें अपनी मौत नजर आ रही है। तो जनाब ये तो अदालतों का हाल था। इलेक्शन कमीशन ने उधर अपनी कार्रवाई की। उसने इमरान खान ने जो सीटें जीती थी 6 कौमी असम्बली की, अब बेवकूफ़ी की बात है ना, यही होना था। कोई बड़ा कारनामा नहीं किया इलेक्शन कमीशन ने, कोई बड़ी ब्रेकिंग नहीं दी। इमरान खान साहब इतनी नशिस्तों पे खड़े हुए तो कुछ नशिस्तों से फारिग होना था, तो डी नोटिफाई कर दिया। अब ये मातम करेंगे, रोने डालेंगे।
لیکن آج کی سب سے امپورٹنٹ بات جو ہے نا، میرے خیال میں عدلیہ کی کارروائی سے امپورٹنٹ بات خواجہ آصف کی اسمبلی میں اسپیچ تھی۔ اگر آپ نے نہیں سنی تو آپ نے بہت غلطی کی، یوٹیوب سے ڈھونڈ لیں، قومی اسمبلی کی ویب سائٹ پہ جائیں، وہاں پڑھی ہوگی، وہاں جا کے سن لیں، سرکاری ریکارڈ کا حصہ بن گیا۔ خواجہ صاحب نے تاریخ کو دوبارہ یاد کروایا، لیکن یاد کروایا مناسب لفظ نہیں ہے۔ خواجہ صاحب نے آج تاریخ کو ادھیڑ ڈالا، اور وہ قصے بتائے ہیں۔ ایک بیوروکریٹ کا قصہ بتایا کہ جس کے بیٹی کی شادی پر جو سلامیاں یا جو نیک دیا جاتا ہے 72 کروڑ روپیہ دیا گیا۔ یہ پرویز الہی نے بتایا خواجہ صاحب کو، اور پہلی بیٹی کی شادی پہ 1 ارب 20 کروڑ روپیہ۔ یہ مال کسی سرکاری افسر کے پاس نہیں آ سکتا، حلال طریقے سے تو نہیں آ سکتا۔ یہ میرے اور آپ کے خون پسینے کی کمائی کا حصہ ہے جو بچوں کی شادیوں میں لٹایا جا رہا ہے۔ شاید انہیں یہ کرتے ہوئے احساس نہیں ہوتا ہوگا کہ یہ اس سے کسی کا علاج ہو سکتا تھا، کوئی بچہ تعلیم حاصل کر سکتا تھا، کہیں اسپتال بن سکتا تھا، کہیں برسوں سے ٹوٹی سڑک بن سکتی تھی، لیکن یہ انہیں خیال نہیں آتا۔ ان کو صرف اپنے بچے، اپنا کاروبار یاد رہتا ہے۔ پھر خواجہ صاحب نے پاناما کیس کے حوالے سے بھی بڑی صحیح باتیں کی۔ انہوں نے کہا پاناما کیس دوبارہ کھلنا چاہیے، کیوں نہ کھلے؟ ایک شخص کو جو وزیر اعظم تھا 4 سال کے بعد نکال کے پھینک دیا گیا، اور اس میں جو لوگ سامنے آئے ہیں، اور اب تو شواہد مل رہے ہیں نا، جنرل باجوہ خود کہہ رہے ہیں کہ عمران خان کو انہوں نے سہارا دیا، خود کہہ رہے ہیں، تو تاریخی شواہد موجود ہیں۔ عمران خان بھی خود کہیں گے تھوڑے عرصے تک۔ تو پھر اتنا بڑا جرم کیا گیا اور عدالتوں نے اس کو انڈوز کیا۔ وہ ایسے 2 نمبر شخص کو صادق اور امین کہہ دیا کہ جس نے یتیموں کے پیسے کھا لیے، تو اس کو صادق اور امین قرار دے دیا عدالتوں نے۔ لیکن خواجہ صاحب نے آج جو باتیں کی ہیں وہ میرے خیال میں بہت ہی قیمتی باتیں تھیں کہ پارلیمان کے ساتھ کیا ہوتا رہا۔ انہوں نے کہا کہ ہم تو قربانیاں دیتے رہے ہیں، ہمیں تو ذرا سا کوئی بات کرتے تھے ہمارے وارنٹ نکل آتے تھے، ہم جیلوں میں جاتے تھے۔ لیکن طاقت کا توازن اس ملک میں بگڑا ہوا ہے، جوڈیشری اور اسٹیبلشمنٹ کو کوئی ہاتھ نہیں لگا سکتا۔ سیاستدانوں کو مارے جتنے مرضی جوتے، اور کھا بھی رہے ہیں، پھر بھی جواب دہ ہیں اپنے حلقے کے عوام کے سامنے۔ نہ کام کرے وہ نہیں جیتنے دیں گے۔ اور یہ جو جوڈیشری اور اسٹیبلشمنٹ ہے، یہ تو کسی کو جواب دی نہیں ہے۔ اچھا خاصا مال جمع کرتے ہیں، ریٹائر ہوتے ہیں، ملک سے باہر چلے جاتے ہیں، کوئی ان سے نہیں پوچھتا۔ تو یہ بڑی ضروری باتیں ہیں، یہ باتیں کرنا بہت ضروری ہے، لیکن ان باتوں پہ اٹک نہیں جانا چاہیے۔ تاریخ کو ایک دفعہ دہرانا چاہیے، اور دہرانے کے بعد چند کرداروں کو سزا دینی چاہیے، پھر اس کے بعد بہتر مستقبل کی خواہش کے لیے آگے بڑھنا چاہیے۔ لیکن چند کرداروں کو سامنے لانا چاہیے۔ وہ 2 کردار ہوں گے، 2 جرنیل ہوں گے، 2 جج ہوں گے۔ اچھا، اس 2 ججز میں کھوسا صاحب بھی ہو سکتے ہیں، ثاقب نثار بھی ہو سکتے ہیں، مظاہر علی نقوی بھی ہو سکتے ہیں، اعجاز الاحسن بھی ہو سکتے ہیں۔ 2 جرنیل تو بڑے واضح ہیں، جنرل فیض حمید ہوں گے اس میں، اور جنرل باجوہ ہوں گے۔ یہ وہ ہیں جنہوں نے یہ ہائیبرڈ نظام کو توثیق دی، ہر لمحہ اس کی پروٹیکشن کرتے رہے۔ پتہ نہیں مجبوریاں تھی، کوئی ویڈیو تھی، یہ کیا مسئلہ تھا، لیکن انہوں نے اس نظام کو چلایا ہے، اور بڑے اسٹرانگلی چلایا ہے۔ انصاف کو ٹھڈے مار مار کر چلایا ہے، آئین کو پاؤں تلے روند کے چلایا ہے، ایک منتخب حکومت کو، ایک چلتے ہنستے بستے پاکستان کو تباہ کر کے چلایا ہے۔ سیریسلی میں بعض اوقات سوچتا ہوں کہ نواز شریف کے دور حکومت کو اگر چلنے دیا جاتا، اور اس کے بعد نواز شریف کی ایک دفعہ اور حکومت آ جاتی، یہ پاکستان بہت مختلف ہوتا۔ یہ جس اکنامک کرائسس کا ہم شکار ہیں، اس کا شائبہ بھی نہ ہوتا۔ پاکستان ایشین ٹائیگر بننے والا ہوتا، دنیا ہماری طرف فخر سے دیکھ رہی ہوتی، ترس سے نہ دیکھ رہی ہوتی۔ بہرحال یہ آج کی صورتحال ہے،
اور اس صورتحال میں وہ یاد رکھیے گھمسان کا رن بڑھتا جا رہا ہے۔ پھر ملاقات ہوگی، اللہ حافظ۔